ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله العظيم. جزاك الله. سبحان الله ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین رائل نیوز کی اسپیشل رمضان ٹرانسمیشن رحمان رمضان کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان سید قاضی مقدس اور میرے ساتھ ہمیشہ کی طرح موجود ہیں ذوالفقار قمر فریدی. ذوالفقار قمر فریدی صاحب, آج ہمارے پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے ہو چکا اور ہمیشہ کی طرح جیسے ہمارا ایک ڈسکشن پینل ہے, ساتھ پہلے ہم ڈسکشن کریں گے. ہمارے ساتھ ایک مذہبی اسکالر موجود ہیں اور ان کے ساتھ نعت خواں حضرات ہیں, ان کا کائنڈلی آپ تعارف کرواتے چلیں. اور ساتھ الحمدللہ آج ہم پانچواں روزہ رکھنا چاہیں گے اور الحمدللہ رحمان رمضان کی یہ اسپیشل ٹرانسمیشن جو کہ رائل نیوز پہ آپ کے لیے پیش کی جا رہی ہے, اس کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے کیپٹل سمارٹ سٹی پروجیکٹ بائی حبیب شفیق پرائیویٹ لمیٹڈ نے. اور الحمدللہ ہماری خوش بختی ہے کہ اللہ کریم نے ہمیں ماہ رمضان جیسی نعمت عطا فرمائی. ایک بڑا خوبصورت واقعہ بیان کرتا جاؤں. ایک جاپانی سائنسدان کو جب نوبل پرائز انعام ملا تو اس سے پوچھا گیا کہ اس نے ایسی کون سی چیز دریافت کی ہے جس پہ انہیں یہ دنیا کا سب سے بڑا ایوارڈ ملا. تو اس نے کہا کہ میں نے کینسر کا علاج دریافت کر لیا ہے. سبھی لوگوں نے انہیں اس بات پہ بہت زیادہ اپریشیٹ کیا اور اس کے بعد اس نے یہ بات کی کہ میں نے کینسر کا علاج دریافت نہیں کیا بلکہ اس کے بچاؤ کے لیے انتہائی جو ہے وہ تدبیر تلاش کی ہے جس سے کینسر رکا جا سکے. تو لوگوں نے پوچھا کہ وہ کون سی چیز ہے جس سے کینسر رکا جا سکتا ہے. تو اس ڈاکٹر نے کہا کہ ہم جب کھانا نہیں کھاتے تو زیادہ دیر کھانا نہ کھانے کی وجہ سے ہمارے جسم میں جب بھوک محسوس ہوتی ہے, شدت سے زیادہ بھوک محسوس ہوتی ہے, تو اس کے درمیان ہمارے جسم میں جو بھوک کا ایک احساس ہوتا ہے اس کے لیے ہمارے جسم میں ایسے جو زہریلے خلیے ہوتے ہیں وہ ہمارا جسم ان خلیے کو کھانا شروع کر دیتا ہے اور وہ خلیے ایسے ہیں جو کینسر پیدا کرتے ہیں. یعنی کہ جو خلیے کینسر کا باعث بنتے ہیں وہ اس کو روکا جا سکتا ہے بھوک اور جیسے رمضان کے دنوں میں جیسے اور کرتے ہیں. یہ اسے میڈیکل سائنس میں آٹو فیگی بھی کہا جاتا ہے. تو ڈاکٹر صاحب سے پوچھا گیا کہ اس کی اور کیا تدابیر ہو سکتی ہیں کہ کس طرح کتنے دن اور کتنی لمٹ تک ہم بھوکا رہ سکے. تو ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ 20 سے 25 دن تک کم از کم 9 سے 10 گھنٹے اگر آپ بھوک محسوس کریں اور رکھیں بھوک کو تو انشاءاللہ کینسر جیسی مرض سے بچا جا سکتا ہے. الحمدللہ رب کائنات کا بے حد شکر ہے کہ جس نے ہمیں ماہ رمضان جیسی نعمت عطا فرمائی. اور مجھے اس حدیث پاک کی آج سمجھ آئی کہ ہر شے کی زکوٰۃ ہے اور جسم کی زکوٰۃ روزہ ہے. سبحان اللہ. الحمدللہ اللہ کریم کا ہم جتنا شکر ادا کریں اور ماہ رمضان ہمیں 11 مہینے جو کھانے کے لیے سب کچھ ملتا ہے, اگر ایک مہینہ اس رب ذات کی خاطر ہم بھوکا رہیں تو یہ دیکھیں کہ ہمیں کون کون سی ایسی مرض جن کا علاج بھی نہیں ہے ان سے بچنے کا موقع ملتا ہے. فریدی صاحب, قرآن پاک میں ہر چیز کا علاج موجود ہے. بالکل, بے شک ہر چیز کا. اسی وجہ سے کہا اس کو پڑھا بھی جائے, سمجھا بھی جائے اور اس پر عمل بھی کیا جائے.
اگر ہم قرآن پاک پر پراپر طور پر عمل کریں تو یہ جتنی بھی ہماری آج ہم پہ مصیبتیں آتی ہیں وہ صرف اور صرف اسلام سے دوری کی وجہ سے ہوتی ہیں. اگر ہم اس پہ عمل کریں پراپر, جیسے ریسرچ یہ آج آ رہی ہے, یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کئی سو سال پہلے یہ ساری ریسرچز کر کے یہ قرآن پاک جو ہمیں آخری کتاب دی ہے اسی کے لیے ہمارے یہ راہ نجات بھی ہے, سب کچھ بھی ہے. میرے خیال سے پروگرام کا آگے بڑھایا جائے, سلسلہ بڑھایا جائے. جی بالکل. آپ کے جو پینل میں لوگ ہیں ان کا اس وقت ہمارے خوبصورت پینل میں, ہمارا آج کا ٹاپک بھی ماہ رمضان کی فضیلت کے حوالے سے بھی ہے اور صبر اور شکر کے حوالے سے بھی, اسی پہ ہم ڈسکشن کریں گے. ہمارے ساتھ پی ایچ ڈی اسکالر موجود ہیں, بڑا خوبصورت بیان کرنے والے, اور ہر ایسے سوال کا خوبصورت طریقے سے جواب دیتے ہیں کہ انشاءاللہ آپ کو بہت پسند آئیں گے. جناب پروفیسر ڈاکٹر ہدایت علی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, انشاءاللہ یہ ہمارے آج کے تمام سوالات کا انشاءاللہ جواب دیں گے. ان کے ساتھ ساتھ روز کی طرح ہمارے ساتھ تحت اللفظ میں بڑا خوبصورت انداز میں فرسٹ رمضان سے الحمدللہ انشاءاللہ انتہائی رمضان تک ہمارے ساتھ رہیں گے جناب بھائی وقاص احمد صابری صاحب. جی شاہ جی. جی بہت شکریہ. اگر میں اس پینل کی طرف دوبارہ آؤں تو جن سے ہم نے تلاوت سنی ہے, جی یہ ہمارا جو ہم ڈیلی اناؤنس کرتے ہیں کہ میرے رائل نیوز ڈاٹ ٹی وی کی ویب سائٹ پہ انہوں نے رابطہ کیا, وہاں پہ میواتی زبان میں بہت اچھی یہ نعت رسول مقبول بھی سنایا کرتے ہیں, ہم یہ بھی سنیں گے. ان کا نام ہے حافظ جعفر ضیاء, ٹھیک ہے, یہ ہمیں میواتی زبان میں نعت رسول مقبول بھی سنائیں گے. ان کے ساتھ میرے ساتھ تشریف رکھتے ہیں حافظ نثار رضا بزمی صاحب, جو کہ نعت رسول مقبول کے لیے, بہت شکریہ آپ کا تشریف لانے کا. ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں احتسام یوسف صاحب, جو کہ ان سے بھی ہم نعت سنیں گے. تو میرے خیال سے تلاوت ہو گئی ہے, اس کے بعد ہم سننی چاہیے. آپ کی تیاری ہم کے والے سے کیسی ہے؟ میں چاہوں گا کہ آپ بسم اللہ ہم سے کریں. جی ایک بڑا خوبصورت کلام ہے, اس سے میں آغاز کرتا ہوں. جی ایک فریاد بھی ہے اور دعائیا اشعار بھی ہیں. جی سبحان اللہ. یا رسول اللہ انظر حالنا, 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 یا حبیب اللہ اسما کالنا, یا حبیب اللہ اسما کالنا, اننی فی بحر غم مغرق خذ یدی ساحل لنا عشق لنا, خذ یدی ساحل لنا عشق لنا, یا رسول اللہ انظر حالنا, یا رسول اللہ انظر حالنا, یا رسول اللہ توجہ کیجئے, یا رسول اللہ توجہ کیجئے, ہے بڑی مشکل توجہ کیجئے, ہے بڑی مشکل توجہ کیجئے, کیجئے, یا رسول اللہ انظر حالنا, یا رسول اللہ انظر حالنا, یا رسول اللہ
کبریا فریاد ہے یا رسول کبریا فریاد ہے اے میرے حاجت روا فریاد ہے اے میرے حاجت روا فریاد ہے یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسما کالنا سخت مشکل میں پڑا ہوں آج کل سخت مشکل میں پڑا ہوں آج کل اے میرے مشکل کشا فریاد ہے اے میرے مشکل کشا فریاد ہے فریاد ہے اے میرے مشکل کشا فریاد ہے اے میرے مشکل کشا فریاد ہے یا رسول اللہ کی انظر حالنا یا حبیب اللہ کی اسما کالنا اننی فی بہر غم میں مغرقوں خذ یدی ساحل لنا عشق لنا خذ یدی ساحل لنا عشق لنا یا رسول اللہ کی انظر حالنا یا حبیب اللہ کی اسما کالنا سونا میری بان پھڑ لے آقا میری بان پھڑ لے سونا میری بان پھڑ لے آقا میری بان پھڑ لے سونا میری بان پھڑ لے آقا میری بان پھڑ لے رسول اللہ کی انظر حالنا یا حبیب اللہ کی اسما کالنا سبحان اللہ ماشاءاللہ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے رائل نیوز کی اسپیشل ٹرانسمیشن رحمان رمضان اور آج ہمارا پانچواں پروگرام آج کیونکہ پانچویں سحری ہے آج ہمارا پانچواں پروگرام کی جو پاکیزہ نشریات ہے وہ جاری و ساری ہیں ابھی ہم آپ کے ساتھ فریدی صاحب میرے خیال سے ڈسکشن پینل کی طرف سے آئیں جی بالکل کیونکہ رمضان المبارک کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ دوسرے مہینوں سے منفرد مہینہ ہے بہت اچھا ٹاپک ہے اس میں ہم بات کریں گے مختلف چیزیں اس میں آ جائیں کہ منفرد کیوں ہے کیوں ہے اس پر ڈسکشن کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود اور کیوں ہیں اور خاص ہی کیوں ہے خاص ہی اور اس کی منفرد بالکل ایسی ہے جیسے ہر انسان کی ایک دوسرے سے منفرد ایک شخصیت ہوتی ہے اسی طرح مہینوں میں ایک منفرد مہینہ رمضان ہے تو اس پہ ہم ڈسکشن کریں گے جیسا کہ آپ نے پہلے ایک کسی کی ریسرچ کے بارے میں بتایا جی وہ بھی ہم ساری سائنس کی بھی ریسرچ یہی ہے کہ منفرد ہے ہم اسلامی لحاظ سے اس پر ڈسکشن کریں گے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر پروفیسر رانا ہدایت علی خان صاحب جو کہ اسلامی اسکالر ہیں ایک کالج میں ایچ او ڈی ہیں ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہیں بہت شکریہ رانا ہدایت علی صاحب آپ تشریف لائے میرے خیال سے آپ یہ اسی بات سے سٹارٹ کرتے ہیں کہ رمضان المبارک ایک دوسرے مہینوں سے منفرد مہینہ ہے کیوں نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پیارے ناظرین یہ برادر محترم جو ٹاپک دیا ہے یہ ٹاپک اتنا وسیع ہے کہ اس پہ تو کئی دن بات کی جا سکتی ہے کیونکہ ماہ رمضان کوئی عام مہینہ نہیں ہے جیسے میرے دوست نے کہا کہ منفرد مہینہ ہے تو اس کو ثابت کرنے کے لیے جو سب سے پہلے کہ سب جتنی بھی دوسری عبادات ہیں ان سب سے زیادہ خوف خدا پیدا کرنے والی عبادت جو ہے وہ ماہ رمضان ہے مثلا ایسے
कि इंसान गर्मी में घर जाता है, घर में कोई भी नहीं होता, लेकिन फ्रिज में बड़े होते हैं, चीज़ें पड़ी होती हैं, ठंडे मशरूबात पड़े होते हैं, लेकिन वो किससे डरता है? वहाँ और घर वाला कोई फ़र्द नहीं होता, लेकिन वो डरता है तो अल्लाह से डरता है। वज़ू करता है लेकिन वज़ू में वो पानी आसानी के साथ अपने हल्क से नीचे ले जा सकता है, लेकिन वो किससे डरता है? अल्लाह से डरता है। यानी ये दूसरी जितनी भी इबादत हैं उन सब से ज़्यादा खौफ खुदा पैदा करने वाली इबादत है। इसी तरह दूसरी जितनी भी हमारी इबादत हैं, हम नमाज़ पढ़ते हैं, ज़कात देते हैं, हज करते हैं, जिहाद करते हैं, जितनी भी इबादत हैं उनमें दिखावा आ सकता है और दिखावे को अल्लाह पसंद नहीं करता। यानी नमाज जैसी कितनी प्यारी चीज़, अगर इंसान के दिखावा आ जाए तो उसके मुंह पर मारी जाएगी कि ये तू लंबी नमाज पढ़ी थी दिखावे के लिए। रोज़ा ऐसी इबादत है कि जिसमें दिखावा नहीं, सिर्फ अल्लाह को इलम है और उसके बंदे को इलम है, और इसीलिए तो इसके सवाब जो है वो भी मुनफरद है। बाकी तमाम सवाबात जो हैं वो बता दिए गए हैं कि इसका सवाब ये है, इसके इतने दर्जात, लेकिन जब रोज़े की बारी आई तो अल्लाह ताला ने ये कि अस्सौम अली व नाज़िम, कि रोज़ा तू मेरे लिए रखता है, मैं इसका अजर दूंगा, तो सवाब के लिहाज से भी ये मुनफरद बात है। फिर यहाँ के अपने अल्लाह ताला ने अपना कलाम जितना भी भेजा, तो रात आई, ज़बूर आई, अंजील आई, यहाँ तक के सहीफ़े भी जितने आए, कुरान मजीद आए, तो सारे के सारे जो है वो माह रमज़ान में, तो रात 6 माह रमज़ान को, ज़बूर 12 रमज़ान को, और अंजील 8 रमज़ान को, सहीफ़े जो हैं वो भी माह रमज़ान में, कुरान मजीद 27 रमज़ान को। इस लिहाज से भी ये रोज़ा दूसरी इबादात से मुनफरद है, और इस लिहाज से भी मुनफरद है कि इसका जो टाइम ड्यूरेशन है वो भी सारी इबादात से ज़्यादा है। हम नमाज़ पढ़ते हैं, पूरे साल की नमाज़ ले लें, पूरे साल की नमाज का टाइम जो है वो कैलकुलेट कर लें तो उतना टाइम नहीं बनता जिससे ज़्यादा जो है वो रोज़े का बनता है। हज साल में एक दफ़ा करना होता है, ज़कात की बारी साल में एक दफ़ा आती है, वो चंद लम्हात आते हैं जब आप किसी गरीब को जो है वो ज़कात देनी होती है। तो माह रमज़ान जो है, यानी रोज़ा जो है सहरी से इफ्तारी तक और सहरी से पहले वाले टाइम जो है जो हम अब कर रहे हैं ये भी इबादत है, इफ्तारी के बाद वाला टाइम वो भी इबादत है, तो इसका दौरानिया जो है वो भी तमाम इबादत से ज़्यादा है। यानी अल्लाह ताला ने इसमें और भी बहुत से जो है जो हम इसको कर सकते हैं कि दूसरी बातों से मुनफरद इबादत है। इसके जो नज़ूल कुरान है, नज़ूल के लिए जो आयत नाज़िल हुई उसमें भी अल्लाह ताला ने वो चीज़ जो तमाम इबादत का और कुरान मजीद का भी मकसद है तकवा, कि या अय्युहल लज़ीन आमनू कोतिबा अलैकुम अस्सियाम कमा कोतिबा अलल लज़ीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, ऐ ईमान वालों तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जैसे कि तुमसे पहले कौमों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, परहेज़गार बन जाओ। तो तकवा जो है ये तमाम इबादत जो हैं उनका मरकज़ है। हर इबादत अल्लाह ताला ने जो पैदा बनाई वो अल्लाह ताला ने तकवे के लिए, तकवा यानी हर इंसान की दो शक्लें सूरतें होती हैं, एक ज़ाहरी है एक अंदर की है। अल्लाह ताला ज़ाहरी शक्ल को नहीं देखता, वो तो अल्लाह की बनाई हुई है ना, दुनिया का खूबसूरत तरीन वो भी जहन्नम में जा सकता है, और जितना भी दूसरा जो है यानी अल्लाह ताला ने जो अंदर का इंसान है उसे देखना है, उसको खूबसूरत बनाने वाले ये भी इबादत जो है उसमें रख दिया कि ये तुम्हारे लिए फ़र्ज़ ही इसलिए की गई है कि तुम अपने मन संवारो, तुम अपने अंदर संवारो, मैंने तुम्हारा अंदर देखना है। जैसा हज़रत बिलाल हबशी ने यही नुक्ता समझ लिया था, तो उनका रंग काला था, ज़्यादा काला था, होंठ बड़े बड़े थे, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको मकाम मर्तबा जो है वो कितना दिया कि मकाम जी बिल्कुल, ये कि दिखावे से बिल्कुल कोई ऐसी रोज़ा जो है वो दिखावे के लिए नहीं है बल्कि रब की ज़ात को खुश करने के लिए। बड़े खूबसूरत अंदाज में आपने बताया कि इसका डायरेक्टली तल्लक अल्लाह पाक के साथ है। बिल्कुल, इसका इबादत ये है कि हम छुप के कुछ भी कर सकते हैं लेकिन हम सिर्फ अल्लाह पाक को खौफ खुदा करते हुए इसको नहीं करते। हम आप इसी प्रोग्राम का सिलसिला आपके साथ साथ जारी रहेगा। मेरे साथ बड़े ही खूबसूरत हमारा जो फीडबैक है रॉयल न्यूज़ की वेबसाइट से, चैनल की तरफ से, कसूर से तशरीफ़ लाए हैं, बहुत अच्छे नात हाँ भी हैं, हाफज़
جعفر ضیاء صاحب، یہ ہمیں میواتی زبان، میواتی زبان بھی پاکستان میں مختلف جگہوں پہ بولی جاتی ہے، میواتی زبان میں ہمیں نعت رسول مقبول سنائیں گے. آئیے ہم ان سے گزارش کرتے ہیں کہ اپنے خوبصورت، یہ کس کا کلام، کس کا ہے، کچھ پتہ ہے آپ کو اس کے بارے میں؟ جی کلام بھی بحمد اللہ تعالیٰ میرا اپنا ہے، اور میواتی زبان میں بحمد اللہ تعالیٰ نعتوں کا آغاز کیا ہے. پہلے یعنی میواتی میں نعتیں نہیں تھیں، یعنی پڑھی نہیں جاتی تھیں، لکھی ہوئی تھی، لیکن اب جو کچھ تو شاعر ہیں، پاکستان میں ضرورت ہے اس چیز کی کہ کافی لوگ اس زبان کو سمجھتے، جیسے پنجابی، پشتو، دوسری اسی طرح میواتی زبان بھی کافی علاقوں میں بولی جاتی ہے. ہاں جی بالکل، اسی طرح پورے پاکستان میں تقریباً میواتی لوگ ہیں. ابھی تقریباً ایک ہفتہ پہلے میں کراچی گیا تھا، وہاں پہ تقریباً ایک ہفتے کا ٹور تھا، وہاں پہ میواتی لوگ، بسم اللہ کیجیے، وہاں پہ میں نے بسم اللہ کیجیے. جی بسم اللہ. میرو پیارو نبی آیو، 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 او آیو ہے جا کے مارے ساری دنیا بنائی ہے، او آیو ہے جا کے مارے ساری دنیا بنائی ہے، او ہے محبوب اللہ کو اور باقی مصطفی ہے، او آیو ہے جا کے مارے ساری دنیا بنائی ہے، او ہے محبوب اللہ کو اور باقی مصطفی ہے، جا کے مارے بڑی دنیا، جا کے مارے بڑی دنیا، اللہ کو لاڈ لو آیو، میرو پیارو نبی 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 آیو، اور کہی اللہ نے جا جبرائیل جا کے مصطفیٰ لا، کہی اللہ نے جا جبرائیل جا کے مصطفیٰ لا، میرا محبوب لو لے کے جنت کی تو سواری جا، چوما تلوا آ کے وانے نبی ہے ایسے جگایو، میرو پیارو نبی آیو، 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 اور ملوک ایسو کہ ساری دنیا میں ایسو نہ ہے کوئی، ملوک ایسو کہ ساری دنیا میں ایسو نہ ہے کوئی، جو گھر گال اجاڑو ہوئے جگ میں روشنی ہوئے، ملوک ایسو ملوک ایسو دیکھ کے چاند بھی شرمایو، میرو پیارو نبی آیو، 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 میرو پیارو نبی آیو. صلی اللہ علیہ وسلم.
میرے پیارے نبی آئے ہو، میرو پیارو نبی آئے ہو، یعنی کہ اس کی ڈیفینیشن ایسی ہے کہ میرے پیارے کریم آقا آ گئے ہیں. ماشاءاللہ بڑا خوبصورت انداز میں جناب قاری صاحب پڑھ رہے تھے. ہمارے ساتھ ایک اور ثنا خان بھی موجود ہیں، شاہ جی صاحب سے گزارش کروں گا. حافظ نثار رضا بزمی صاحب سے ریکویسٹ کریں گے کہ آپ ہدیہ انعت پیش کریں، اور یہ بتائیں کہ کس کا کلام پیش کریں گے آپ. یاد نہیں ہوگا جی. بسم اللہ سبحان اللہ. کی ہماری کوشش ہوتی ہے کہ کوئی بھی ثنا خان آئے تو اسے اس کلام کے بارے میں علم بھی ہونا چاہیے کہ وہ کس کلام کا لکھا ہوا، کس کلام جو شاعر نے لکھا اس کلام کے بارے میں مکمل ڈیٹیل ہونا چاہیے. بڑی ہاں، اس کا ثواب جو ہے یہ صدقہ جاریہ ہی ہے. بسم اللہ کیجیے. جی حافظ صاحب. جام الفت کا پلا دو یا رسول، اپنا دیوانہ بنا لو یا رسول، خواب میں تشریف لا کر ایک بار، خواب میں تشریف لا کر ایک بار، دید کا شربت پلا دو یا رسول، دید کا شربت پلا دو یا رسول، بخش دے گا ہر خطا میری خدا، بخش دے گا ہر خطا میری خدا، لب کو ہلا دو یا رسول، تم ذرا لب کو ہلا دو یا رسول، وہ کبھی بھی اٹھ نہیں سکتا جسے، وہ کبھی بھی اٹھ نہیں سکتا جسے، تم نگاہوں سے گرا دو یا رسول، تم نگاہوں سے گرا دو یا رسول، تم نگاہوں سے گرا دو یا رسول، تم نگاہوں سے گرا دو یا رسول. ہدیہ انعت پیش کیا حافظ نثار رضا بزمی صاحب، بہت شکریہ آپ کا. میرے خیال سے ڈسکشن پینل کی طرف آیا جائے. جی بالکل. پروفیسر صاحب، آپ نے بتایا کہ منفرد مہینہ ہے رمضان، اس پہ ڈسکشن ہوئی. ہم منفرد جو مہینہ ہے ہمارا رمضان، اس میں سے ایک ٹاپک نکالتے ہیں جس پہ ہم چاہ رہے ہیں کہ ڈسکشن کر لیں، صبر اور شکر. رمضان میں ہمیں یہ صبر اور شکر بھی ہمیں سکھاتا ہے رمضان، ماہ رمضان جو ہے وہ ہمیں صبر اور شکر کی کون کون سی. ہاں جی، سورہ اس میں ایک میں آیت کوٹ کروں گا، سورہ لقمان کی 31 نمبر آیت ہے. کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ ہی کے حکم سے کشتی سمندر میں چلتی ہے تاکہ وہ تمہیں اپنی قدرت کی کچھ نشانیاں دکھائے. در حقیقت اس میں بہت سی نشانیاں ہیں ہر اس شخص کے لیے جو صبر اور شکر ادا کرتا ہے. کیونکہ روزہ بھی ایک صبر کرنے کی تلقین دیتا ہے، پرہیزگاری کی تلقین دیتا ہے. اس پہ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ ماہ رمضان صبر کا مہینہ ہے، اور صبر کا صلہ جنت ہی تو ہے. سبحان نبی وسلم کا فرمان ہے. اب یہاں ایک سوال ہے کہ جیسے میں نے پہلے آپ نے سوال کیا، اسی رنگ سے ہم اس کو بھی لے لیتے ہیں کہ صبر اور شکر کے حوالے سے، کہ جو دوسرے مہینے ہیں ان میں تو ہمارا کوئی نقصان ہو جاتا ہے تو اس پہ ہمیں صبر کرنا ہے کہ آپ صبر کرو، جتنا بھی بڑا نقصان ہو جائے، وہ پیسے کا ہو جائے، کسی چیز کا بھی ہو جائے، تو اس پہ ہمیں یہ درس دیا گیا کہ صبر کریں، اللہ اس کا صلہ دیں گے. اب ماہ رمضان میں ہم نے کس چیز کا صبر کرنا ہے؟
تو پانچ چیزیں میں اپنے پیارے ناظرین کی نظر کروں گا جو ہماری پانچوں چیزیں اب معاشرے کی مردہ ہو چکی ہیں، ڈیڈ ہو چکی ہیں اور انہیں ایکٹیو کرنے کی ضرورت ہے، اور اب وہ ہیں ہماری آنکھیں، وہ ہیں کان، وہ ہیں زبان، وہ ہے ہاتھ، وہ ہے پاؤں۔ آنکھوں کا ایکٹیو کر لینا، آنکھیں برا نہ دیکھیں، آنکھیں برا نہ دیکھیں تو برا دیکھنا، جب ماہ رمضان میں انسان نے روزہ رکھا ہوتا ہے تو اس کو برائی دوسری طرف دیکھنے کا موقع ملتا ہے، تو اس کا صبر کیا ہے کہ جتنی بھی خوبصورت چیز ہو اس پر وہ صبر کرے، اسے وہ نہ دیکھے۔ کانوں کی حفاظت، وہ دیکھتا ہے بڑی محفل لگی ہوئی ہے، موسیقی کی محفل ہے اور محفل ہے، لیکن اس کا صبر کیا ہے کہ اس محفل کی طرف نہیں جانا، وہ کانوں میں کوئی چیز نہ آئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اتنی احتیاط کرتے تھے کہ یہ اپنے پورے دو جو ہے وہ اپنے کانوں میں اس طرح لے لیتے تھے کہ کئی دن پورے درد کرتے تھے، کئی دن کان درد کرتے تھے، کہ بری یہ صبر ہے۔ ہم نے بری باتیں ماہ رمضان میں نہیں سننی، ویسے بھی نہیں سننی، لیکن ماہ رمضان میں ہم نے زبان کا صبر، کہ زبان سارا دن کتنا بولتی ہے، جو ہم ہر طرح کی بات کر دیتے ہیں، کسی کی دل آزاری کی بات کر دیتے ہیں، تو زبان کی حفاظت کرنی ہے۔ اس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان ہے، وہ بھی منفرد حدیث ہے، کہ وہ بھی اپنے ناظرین کے، کہ اگر زبان تو ایک دفعہ، یعنی پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا، دار ارکم، دار صوفہ، اس میں صحابہ اکرام بیٹھے ہوتے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکلتے، نگاہیں پیارے نبی کی طرف لگی ہوتی تھی، تو ایک دن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہے تو صحابہ اکرام پر کپکپیاں طاری ہوگی کہ اللہ خیر کرے آج پیارے نبی نے اپنی زبان ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہے۔ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پاس گئے تو فرمانے لگے اس کی حفاظت کرو، یہ بلندیوں پہ بھی لے جائے گی، یہ پستیوں پہ بھی گراتی ہے، یہ عزت بھی دیتی ہے، ذلت بھی دیتی ہے، کامیابی بھی دیتی ہے، ناکامی بھی دیتی ہے۔ تو انسان ان تین چیزوں کا محتاج ہوتا ہے، کہ ہر انسان جو ہے وہ تین چیزیں مانگتا ہے، کہ بلندیاں مل جائیں، عزت مل جائے، کامیابیاں مل جائیں، تو وہ زبان کی حفاظت میں ہے۔ تو زبان میں ہم روزے میں احتیاط کرتے ہیں کہ ہمارا کوئی لفظ ایسا نہ نکلے جس سے ہمارا نقصان، اس پہ احتیاط کرنی چاہیے، لیکن رمضان اس کو زیادہ سکھا، زیادہ جو ہے نا وہ ہر بات جو ہے وہ انسان اس طرح ہاتھ برا نہ، کوئی بھی برا کام کرتے ہیں تو انسان اپنا ہاتھ روک لے کہ نہیں میں نے صبر کرنا ہے، میں روزے میں ہوں، میرا روزہ ٹوٹ جائے گا۔ اس طرح قدم برائی کی طرح اٹھتے ہیں تو پہلا قدم اٹھتا ہے تو اس پہ انسان جو ہے وہ اپنا قدم روک لے کہ نہیں یہ میرا قدم برائی کی طرف نہیں جانا چاہیے۔ تو صبر یہی ہے کہ جب انسان کی باتیں چل کرتے کرنے والی جو ہیں ان کو جب وہ روک لیتا ہے تو وہی صبر ہے۔ تو صبر کا صلہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ، اور اس کے ساتھ جو شکر ہے، کہ شکر کے بارے میں یہ کہا گیا کہ اگر ہم شکر کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اور زیادہ دیتے ہیں۔ شکر کیا ہے؟ شکر یہ ہے کہ ایک آدمی، اگر یہ میرے ناظرین، پیارے ناظرین کے لیے بہت ضروری میسج ہے، کہ جب انسان، ایک آدمی سائیکل پہ ہے، سائیکل پہ ہے تو وہ اللہ کا شکر ادا کرے کہ میں پیدل چلنے والے سے بہتر ہوں کہ میرے پاس سائیکل ہے۔ اگر موٹر سائیکل پہ ہے تو وہ سائیکل والے کو دیکھے، پیدل چلنے والے کو دیکھے، گاڑی پہ ہے تو وہ سائیکل والے کو دیکھے، موٹر سائیکل والے کو دیکھے، پیدل چلنے والے کو۔ تو جب وہ یہ چیزوں کا شکر ادا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ جب تو بندہ میرا شکر ادا کرتا ہے تو میں تمہیں اور زیادہ دیتا ہوں۔ تو ماہ رمضان جو ہے ہمیں صبر کا بھی، شکر کا بھی درس دیتا ہے کہ یہ دونوں چیزیں آپ میں نے صبر بھی کرنا ہے، تو اس میں ایک ایک لمحہ جو ہے وہ ہمارا صبر میں گزرتا ہے، وہ پیاس کا صبر ہو، اور شکر میں ہم نے شکر بھی کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ، اور سب سے بڑا شکر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ توفیق دیتا ہے کہ آپ روزے میں، تو روزے کی توفیق بھی ہر ایک کو نہیں ملتی۔ بڑے صحت مند لوگ بھی آپ نے دیکھے ہوں گے کہ وہ بھی روزہ نہیں رکھتے، وہ بھی اس میں، تو جو روزہ دار ہے اپنا روزہ نبھا لیتا ہے، اپنے روزے کی حفاظت کر لیتا ہے، جیسے آنکھوں کی حفاظت کر لیتا ہے، کانوں کی حفاظت۔ میں یہیں سے آپ کا یہ سلسلہ سٹارٹ کروں گا۔ بہت اچھا آپ نے یہ بات کی، یہ پوائنٹ ہمیں ملا کہ کچھ لوگ روزہ رکھنے کے قابل ہوتے ہیں لیکن وہ روزہ نہیں رکھتے، اور بڑے فخر سے یہ بھی کہتے ہیں جی ہم نے روزہ نہیں رکھا۔ ایک تو گناہ کرتے ہیں اور اوپر سے یہ بتانا کتنا بڑا گناہ ہے کہ ہم نے روزہ نہیں رکھا۔ اگر کسی وجہ سے اگر کسی کا روزہ رہ گیا تو اس کو بتانا نہیں چاہیے، نشر نہیں کرنا چاہیے، دعا نہیں بنانا چاہیے۔ بڑی نعمت ہے، ہاں جی، کتنی بڑی نعمت ہے روزہ رکھنا، اور اس کو ایک چھوڑ دینا اور آگے سے فخر سے بتانا، ایک برائی کرنا اور اس کو فخر سے بتانا، ایسے لوگوں کے لیے کیا حکم ہے؟ وہ تو ایسے نا کہ اگر کوئی بتا دیتا ہے، جس طرح آپ نے نماز کا ہے،
تو نماز کے بارے میں بھی ہم کسی کو اگر نماز کا کہیں آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یار یہ نماز کا عادی نہیں ہے تو آپ اسے صرف اتنا کہتے ہو کہ یہ میری چیز پکڑ میں دو سجدے دے لوں آپ اس کو یہ نہیں کہتے کہ چلیں ہو سکتا ہے کہ وہ کہیں انکار نہ کر دے تو اگر وہ نماز کا انکار کرتا ہے تو من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر جس نے نماز کو جان بوجھ کے چھوڑا تو وہ کفر اسی طرح وہ بند کیونکہ وہ گواہ بنا لیتا ہے نماز کا کہ میں نے اس کو کہا اس نے مجھے کہا نماز پڑھ تو میں نے اسے کہہ دیا کہ نہیں آپ پڑھ لو تو اس نے گواہ بنا لیا کہ اس نے میرے کہنے پہ نماز اسی طرح روزہ ہے کہ جب انسان جو ہے وہ روزہ رکھتا ہے نہیں رکھتا تو وہ کسی کو کہتا ہے فخریہ پہ کرتا ہے کہ جی میں نے روزہ نہیں رکھا میں دیکھے جی ایسے تو وہ پھر دوسرے لوگوں کو گواہ بنا لیتا ہے تو جب انسان کی گواہی وہاں ملتی ہے تو پھر اس کے لیے جو ہے وہ اس کے لیے اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے کیونکہ کوئی جب گواہ کے طور پر پیش جیسے آج ہمارا عدالتی نظام ہے تو اگر کوئی گواہ نہ ہو تو اس میں جو ہے وہ جج فیصلہ دے دیتا ہے کہ گواہ نہیں تھا بری لیکن اگر وہ گواہ خود بنا لیتا ہے تو پھر اس کے جو مقدر اس لیے ہمیں شکر کی یہ شکر کی ڈیفینیشن بڑی خوبصورت کی ہے اور بالکل رب کائنات کا شکر ادا کرنا چاہیے کیونکہ خوشحالی میں شکر کرنے والا شاکر ہے اور مصیبت میں شکر کرنے والا شکور ہے رب العالمین کا بے حد شکر ہے کہ رب العالمین نے ہمیں یہ ایسا مہینہ عطا کیا جس میں ہم صبر بھی کرتے ہیں اور اس مالک کا شکر ادا بھی کرتے ہیں بالکل ایسے ہمارے ساتھ ایک اور ثنا خان موجود ہیں جی بالکل میں اسی طرف آؤں گا ہمارے ساتھ موجود ہیں احتشام یوسف صاحب جو کہ ہمیں ہدیہ نعت پیش کریں گے جی احتشام صاحب کس کا کلام سنائیں گے آپ احمد ندیم قاسمی صاحب کا احمد ندیم قاسمی صاحب کا ناظرین میں بتاتا چلوں کہ ہم ابھی اس نعت کے بعد بریک پہ جائیں گے اور بریک کے بعد ہمارے ملک پاکستان کے بہت ہی بڑا نام پرائڈ آف پرفارمنس ہیں الحاج محبوب احمد حمدانی صاحب ہمیں جوائن کریں گے اور حمدانی ساتھ خاندان ایک بہت بڑا خاندان جو کہ نعت کی شعبے میں ایک اپنا مقام خاص رکھتا ہے انشاءاللہ ہمارے بریک کے بعد وہ اس پینل کا ہمارا حصہ ہوں گے انشاءاللہ انشاءاللہ جی یہ شام صاحب خامیے
ہو میں مدینے سے پلٹ آیا یہاں پہ ہم بریک چاہیں گے انشاءاللہ تھوڑی دیر کے بعد ہم دوبارہ کنٹینیو کریں گے اور انشاءاللہ ہمارے ساتھ ہوں گے ہمدانی برادران یہاں پہ ہمیں اجازت دیجئے وقفے کے لیے جی شاہ جی اپنا فریدی صاحب میرے خیال سے آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں ہیڈ لائنس کا ٹائم ہوا جاتا ہے تھوڑی دیر پر یہاں پہ ناظرین ہماری جو رمضان کی اسپیشل ٹرانسمیشن پاکیزہ ٹرانسمیشن جاری و ساری ہے اور اس سے پہلے آپ بتائیں کہ کس کا اسپانسر ہوا ہے یہ آپ تھوڑا سا مجھے بتا دیں اس کے بعد ہم ہمارے ساتھ اس پروگرام کے لیے خاص طور پہ اسلام آباد سے کیپیٹل اسمارٹ سٹی پروجیکٹ بائی حبیب فیق پرائیویٹ لمیٹڈ نے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے اور الحمدللہ ہمارے لیفٹ اور رائٹ پہ اس وقت ان کی سٹینڈز بھی لگ چکی ہیں بہت شکریہ جی ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا وقفہ اور اس کے بعد انشاءاللہ دوبارہ ہم